کیوں روکا اس نے ہمیں؟ پتہ نہیں کس لیے روک رہے ہیں. السلام علیکم سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. حضرت موبائل فون پہ بات کر رہے ہیں آپ، اس لیے آپ کو زحمت دی ہے. لائسنس دیجیے گا پلیز. سر لائسنس تو نہیں ہے. لائسنس نہیں ہے آپ کے لیے، سیٹ بیلٹ بھی نہیں باندھا ہوا تھا. جی جی. موبائل فون پہ آپ بات کر رہے ہیں، پلیز ذرا اپنی گاڑی کی بک یا شناختی کارڈ دے دیں پلیز. سر جی مہربانی کریں، آپ پہلے مجھے شناختی کارڈ دے دیں یا گاڑی کی بک دے دیں پلیز. سر تنخواہ دار آدمی ہے ڈرائیور بھائی، میں نے کہا پلیز شناختی کارڈ دے دیں یا گاڑی کی بک دے دیں یا پھر اپنا لائسنس، اگر آپ لائسنس ابھی کہہ رہے نہیں ہیں تو پلیز ذرا گاڑی کی بک دے دیں مجھے پلیز. پلیز پلیز اور چھوڑیں سر، مہربانی کر سکتے رہن دیں بھائی. بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. مہربانی کریں سر، آپ ویٹ کریں، میں آپ کو چالان دے رہا ہوں پلیز. اس پہ گرامی کیا، آپ کا نام کیا سر؟ منظور احمد. منظور احمد سر، اگر مہربانی ہو سکتی ہے تو بھائی ایک منٹ. سر یہ خرچی دے رہے ہیں، مہربانی اگر ہو سکتی ہے. آپ کو دے رہا ہوں بھائی میں، آپ بہت اچھے ہیں، بہت اچھے ہیں آپ، بہت اچھے شہری ہیں سر آپ. سر ہو سکتا ہے تو سر مہربانی کر دیں. مہربانی کر رہا ہوں بھائی، مہربانی کر رہا ہوں. تنخواہ دار آدمی ہے سر، اگر مہربانی ہو سکتے ہیں یہ پکڑیے گا پلیز. سر مہربانی نہیں، آپ کی بک میرے پاس ڈپوزٹ ہے، یہ آواری ٹاور کے سامنے ٹریفک چوک ہے میری کینٹ، وہاں سے آپ وصول کریں. یہ لے لیتے تو ہمارا بہت شکریہ، بڑی مہربانی بھائی، بہت شکریہ. رکھیں اپنے بچوں کے لیے رکھیں بھائی، بہت شکریہ. وہ انہوں پیسے دینے سن یار، انہوں تو پڑھنا سی، میں مووی بنا رہا سی، پیسے دینے لگا سی، انہوں پڑھنا سی، انہوں پڑھنا سی نا یار، تو پیسے کمپلین درج کرنے سے بڑا ذلیل کرتا، سانو تنگ کرتا ہے. تائیں تے میں مووی بنا رہا سی، میں چپ کر کے بیٹھا، میں فٹافٹ ساڈا کام ہوئے.